أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ویورز آپ میرے یوٹیوب چینل کو دیکھ رہے ہیں میرا نام محمد عدنان ہے بات کرتے چلیں گے احساس کفالت سماعی قسط کے حوالے سے بی آئی ایس پی یعنی بے نظیر امکن سپورٹ پروگرام کی احساس کفالت پروگرام کی جو سماعی قسط جاری ہونے کی اس کے حوالے سے متعدد خبریں گردش کر رہی تھی کہ یہ کس کس وقت جاری کی جائے گی تو اب حکومت کی طرف سے یہ ہدایات جاری کی گئی ہے ضلعی انتظامیہ کو کہ وہ کمپنگ سائٹ کو جو ہے وہ بنائے اور آپ کو پتہ ہی ہے سکولوں میں چھٹیاں ہو چکی ہیں سکول کالجز میں کیڈز بنائی جائے گی جیسے کووڈ کے دور میں ہمیں کیش کے جو صورت میں پیسے انہی کیمپنگ سائٹ سے دیے گئے تھے ان کیمپنگ سائٹ پر اب انشاءاللہ تعالی 15 جون سے جو ہے وہ پیمنٹ سماعی قسط بے نظیر امکن سپورٹ پروگرام کی جاری کر دی جائے گی یاد رکھیے گا کہ جو نئی بینیفیشریز ہیں جنہوں نے 15 اپریل سے پہلے پہلے اپنی رجسٹریشن جو ہے تحصیل دفاتر میں مکمل کرا لی گئی تھی تو ان کو یہ قسط جولائی یا اگست میں دی جائے گی پرانی بینیفیشریز کو یہ قسط دی جائے گی اس کے علاوہ بچوں کے تعلیمی وغیرہ وہ آپ کو 25 جون کے بعد ہی یعنی آخری ہفتے میں جا کے ملیں گے یہ لیٹسٹ اپ ڈیٹ ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں یاد رکھیے گا کہ جو بھی نئے جنہوں نے اندراج کروایا ہے ان کے سے جو ہیں یعنی رجسٹریشن کروائی ہے 15 اپریل سے پہلے پہلے ان کو پیسے جاری نہیں کیے جائیں گے جبکہ پرانے بینیفیشریز کو 15 جون سے جو ہے وہ کیمپنگ سائٹس پر پیسے دیے جائیں گے اس کے علاوہ پنجاب سندھ اور بلوچستان سے ٹرکنے والی بینیفیشریز اپنی یہ کفالت کی قسط جو ہے وہ ایچ بی ایل اے ٹی ایم مشینوں سے بھی نکلوا سکتے ہیں جبکہ صوبہ خیبر پختون آزاد جموں و کشمیر اور گلگت بلتستان کی جو بینیفیشریز ہیں وہ اپنی یہ قسط بینک الفلا کی اے ٹی ایم مشین سے بھی نکلوا سکتی ہیں یہ اب تک کی سب سے بڑی نیوز تھی جس کے بارے میں آپ کو آگاہ کر رہا ہوں جڑے رہے میرے چینل کے ساتھ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے گا شیئر کیجئے گا معلومات کو اپنے حد تک محفوظ مت رکھا کرے اور پہلی مرتبہ میرے چینل کو وزٹ کر رہے ہیں تو دیکھ سبسکرائب کر دیجئے گا اور ساتھ میں موجود بیل کے بٹن کو آل پر پریس کر دیجئے گا ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک پر تب تک کے لیے اللہ حافظ